बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। अपने व्लॉगिंग चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जनाब, रमज़ान मुबारक के ताक रातों में और ताक जो दिन है उनमें इतनी खूबसूरत खबर आई है कि दिल को एक सुकून सा मिल गया है। वो लोग जो कहते थे कि कभी दुआ ज़हरा आकर कह दे तो हम मान जाएंगे, हम ये छोड़ देंगे, हम वो छोड़ देंगे, अब वो सब क्या इस पर कहेंगे, क्योंकि दुआ ज़हरा जो है उसने अदालत में पेश होकर एक बड़ा बयान रिकॉर्ड कराया है। लेकिन बड़े बयान को बताने से पहले कुछ और बातें भी हैं जो मैंने आपको खास तौर पर बतानी है। तो ज़रा सीट बेल्ट बांध लीजिएगा, बहुत से झटके लगने वाले हैं। बड़ी ही खौफनाक इंकिशाफात है, बड़े खौफनाक इंकिशाफात जो कि उसने किए अदालत में, और ऐसी बातें बताई हैं जो यकीन मानिए मैं भी नहीं एक्सपेक्ट कर रही थी कि वो आकर बताएगी। उसने बताया बाकायदा कि ये कितने मुनज़्ज़म तरीके से इस गैंग ने उसको अगवा किया है। उसने एक एक बात बताई और जज साहब के सामने खड़े होकर बताई। आप सोच सकते हैं। लेकिन इससे पहले क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ कि ज़हरा काज़मी जो है पहले इतने अरसे से नहीं बोल रही थी कुछ, और फिर उसके बाद जब वो अदालत में आई तो वो फट पड़ी आंखों में आंसू के साथ। उसने ज़हीर के मुंह पर समझिए कि तमांचे लगाए। वो शख्स जो बड़े धड़ल्ले से ये सब कुछ कहता था, क्योंकि देखिए इन्होंने बड़ी प्लानिंग के साथ कुछ चीज़ें की। जिस तरह उस बच्ची की तस्वीर जो है उसके टैबलेट के अंदर उसकी बहनों की तस्वीर एक एक करके बारी बारी दिखाना, वो एक साइन होता था कि इसके बाद अगला जो होगा वो बहुत बुरा होगा, तुम चुप कर जाओ, कुछ बोली तो फिर तुम्हारे माँ बाप को। और यही सब कुछ ज़हरा काज़मी ने बताया अदालत में कि मुझे किस तरह से डराया धमकाया गया। मुझसे गलती ये ज़रूर हुई, उसने कहा कि मैंने इसके साथ गेम के दौरान चैटिंग शुरू की, लेकिन उसके बाद उसने मेरी चैट्स को लेकर मुझे डराना धमकाना शुरू किया कि अगर मैंने उसकी बात ना मानी तो मेरे माँ बाप को ये चैट दिखा देगा। वो मैंने ऐसी कोई तस्वीर उसके साथ शेयर नहीं की, लेकिन फिर भी वो मुझे इतना खौफजदा करता था। मैं किस तरह उसके ट्रैप पे फंसती चली गई, एक एक चीज़ उसने डिटेल के साथ बताई। लेकिन उससे पहले जरा मैं आपको बताऊं कि यहाँ तक ज़हरा काज़मी पहुंची कैसे, आखिरकार वो कैसे राजी हुई कि वो ये सब कुछ बताए, और वो पहले क्यों नहीं बता रही थी। तो अब मैं उसके पीछे भी आपको कहानी बताती हूँ, उसके घर के अंदर से कहानी बताती हूँ। देखिए हुआ कुछ इस तरह से कि जब ज़हरा काज़मी घर वापस आई तो एक बहुत बड़े ट्रॉमे में थी। उसके बाद उसने अपनी माँ के साथ आहिस्ता आहिस्ता बातें करनी शुरू की, और आपको पता है कि माँ बेटी का एक कनेक्शन होता है, एक बॉन्डिंग होती है। और जब आहिस्ता आहिस्ता उसको ये एतमाद हासिल हुआ कि मेरा बाप जो मेरे साथ थ्रू थिक एंड थिन खड़ा रहा है, हर बुरे वक्त में मेरे साथ खड़ा रहा है, उसके ऊपर गंदे से गंदे इल्जामात लगाए गए, फिर भी वो अपनी जगह से हिला नहीं। देखिए यहाँ पर बात हो रही थी बच्ची के अगवा के हवाले से, मासूम बच्चियों को घरों से भगाने के हवाले से, मासूम बच्चियों को अगवा करने के हवाले से। लेकिन दूसरी साइड से उनके खानदान के हर तरह की चीजें निकाल निकाल के उनको मिलाइन करने की, उनको ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई, विच वॉज टोटली रॉन्ग। क्योंकि ये दो अलग केसेस है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आप समझते हैं कि कोई इस तरह की चीजें हैं, तो आप उनको अलग से डील करें। इस चीज को सामने लाया ही इसलिए गया था ताकि उनको दबाया जा सके ज़हरा काज़मी केस के ऊपर। लेकिन वो इसमें नाकाम हुए, क्योंकि उन्होंने कहा कि जो मर्जी कर लो, करना है ना तो करो, केस करना है तो करो, लेकिन ये वाला केस जो है ना ये खत्म नहीं होगा, इस पे हम चुप नहीं होंगे, इस पे हम पीछे नहीं हटेंगे। और मैं कहती हूँ माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया, क्योंकि ये केस एक प्रेसिडेंट बनेगा। अब हुआ क्या है जनाब, मैं कट शॉर्ट करती हूँ बात को। हुआ कुछ इस तरह से कि बच्ची ने अपनी माँ के साथ बहुत सी बातें शेयर की और उनको बताया कि मेरे साथ हुआ क्या था, किन बातों पे मैं डर गई थी, किन बातों पे मैं सहम गई थी, किन बातों पे मैं आपको भी नहीं आकर बता सकी थी, क्योंकि हमारे दरमियान शायद वो डिस्टेंस था कि एक माँ बेटी का जो एक हिजाब होता है या जो भी, मैं आप तक वो बातें नहीं कर सकी। और उसके बाद मैं इस जाल में फंसती चली गई। फिर उसने पूरी कहानी शेयर की। फिर उसको उसके घर वालों ने ये एतमाद दिया कि हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। फिर वकील साहब को बुलाया गया, फिर बच्ची की मौजूदगी में बयान पूरा रिकॉर्ड किया गया, उसको पेपर पे लिखा गया, फिर बच्ची को ले जाया गया अदालत में। अब अदालत में ले जाकर ऐसा नहीं हुआ कि बच्ची वहां पे चुप का बुत बनी रही और वहां पे बस वो लिखा हुआ सारा पेश कर दिया, नहीं। अदालत में जज साहब के सामने पेश होकर 10 मिनट सवालन जवाबन हुआ। देखिए पहले भी जब ज़हरा काज़मी जज साहब के पास पेश हुई थी ना, तो जज साहब ने कहा था कि बेटा आप अपनी मर्जी से जाना चाहते हो, आपकी इसमें है, आपकी अपनी से है इसके अंदर। उसने कहा मैं बिल्कुल अपने माँ बाप के साथ जाना चाहती हूँ, मैं अपने घर जाना चाहती हूँ, मैं अपनी बहनों के पास जाना चाहती हूँ। उसने ये कहा, फिर जज साहब ने उसको भेजा। आज फिर जज साहब ने उससे पूछा कि बेटा ये जो कुछ आपने बयान दिया है, रिकॉर्ड करवाया, लिख कर दिया है, ये जो हमारे पास पेश हुआ है, इसके बारे में क्या कहती हो, कोई जोर जबरदस्ती तो नहीं। उसने कहा ये सब मैंने अपने ऊपर गुजरने वाली आप बीती बयान की है, एक एक लफ्ज इसका दुरुस्त है। उसके बाद उसने वहां पे खड़े होकर अपना बयान भी रिकॉर्ड कराया। मेन बातें जो है उससे जो सवाल जवाब करने थे वो किए गए, और वहां पर उसने एक नजर उठाकर ज़हीर की तरफ नहीं देखा, और एक जोरदार तमाचा इस लड़के के मुंह पर था और इसकी फैमिली के ऊपर। मैं कहूंगी कि इतना बड़ा एक क्वेश्चन मार्क, क्योंकि इस बच्ची ने जो बयान रिकॉर्ड कराया उसके ऊपर बहुत सीरियस एलिगेशन लगाए हैं, ज़हीर पर, उसके भाई शब्बीर पर और उसकी माँ पर। वो लोग जो कहते थे ना बेचारी माँ, बेचारा भाई, अरे गैंग क्यों कह दिया। आप यकीन करें बच्ची ने पूरा बताया, पूरा मुनज़्ज़म गैंग की तरह इन्होंने काम किया, किस तरह के इसको ट्रैप किया, किस तरह इसको रिक्शे में धक्का मार के बिठाया गया, किस तरह इसको ले जाया गया, एक एक बात
اس تاریخ سے لے کے جس دن یہ اغوا ہوئی تھی اس سے لے کے اب تک کی پوری روداد، اب تو قسط ہم آپ کو سنائیں گے. ابھی تو آپ کو صرف یہ بتاتے ہیں کہ جب اس کو اغوا کیا گیا تو کیا ہوا. اس نے وہ تمام باتیں وہاں پہ ریکارڈ کرائیں. یہ اب ان لوگ کے منہ پر تمانچہ ہی ہے جو کہتے ہیں کہ یہ گینگ نہیں تھا، گینگ نہیں تھا. اب دیکھ لیجیے کہ یہ کیا تھا. یہ کہانی تو جو ہے اب نکل کر آئی ہے، اب بات چلے گی تو بہت دور تک نکلے گی. تو وہی والی بات ہے، پھر درست کر دیجیے گا اگر میں نے بات غلط کہی. اینیوے اب ہوا کیا ہے، اس بچی نے بتایا کہ جس دن اس سے پہلے تو یہ کہا کہ مجھ سے پہلی غلطی یہ ہوئی کہ جب میں وہ گیم کھیلتی تھی وہاں پہ میری اس کے ساتھ چیٹ ہونی شروع ہوئی. ان گیمز میں چیٹ رومز ہوتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے. اس کی بات چیت کو لے کر اس لڑکے نے اس کو پھر ڈرانا شروع کر دیا. پہلے اسے کچھ اس طرح کی باتیں شاتیں کی کہ جس پہ وہ تھوڑا سا اس نے بات چیت کی ہوگی. پھر اس نے کہا ہوگا میں تو تمہارے باپ کو بتا دوں گا. یہ اس نے کہا اس بیان کے اندر کہ اس نے مجھے کہا کہ میں تمہارے باپ کو تمہاری چیٹ دکھاؤں گا. اور یہ کہتی میں ڈرتی چلی گئی. وہ مجھ سے باتیں کرتا گیا، نکلواتا گیا، میں کہتی گئی. اور اس کے بعد اس نے مجھے انہیں باتوں پہ بلیک میل کرنا شروع کر دیا. مجھ سے میری نازیبہ تصاویر منگوائی. یہ سے باقاعدہ بیان کے اندر دیکھیں، یہ میں اپنے پوائنٹس نہیں دے رہی ہوں، میں اپنے منہ سے باتیں نہیں کر رہی ہوں، میں آپ کو وہ سنا رہی ہوں جو کہ باقاعدہ بیان کے اندر لکھا گیا ہے. اچھا، پھر اس بچی نے کہا کہ مجھ سے میری نازیبہ تصاویر منگائی گئی جو کہ میں نے اس کو نہیں دی، لیکن پھر بھی مجھے ڈرایا دھمکایا جاتا رہا. پھر اس نے مجھے یہ کہنا شروع کیا کہ اپنے ماں باپ کو راضی کرو، شادی کے لیے راضی کرو، میری ماں آئے گی. بیسیکلی وہ اس کو ٹریپ کر رہا تھا کسی طرح سے، کیونکہ وہ جس خاندان سے تعلق رکھتا تھا اس نے کہا میں کسی طرح اس لڑکی کو حاصل کر لوں گا. اس کے بعد پھر وہی جو ہماری ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے، آگے لے جا کے بیچنا ہوتا ہے، جس طرح سے اس لڑکی کو رکھا گیا تھا. عظما اسٹرانگ جو ہے وہ جب ان کے گھر گئی تھی اور ایک چھاپا مارا تھا تو ادھر جہاں جس بری حالت میں باتھ روم کے اندر ہی برتن پڑے ہوئے تھے، باہر چارپائی کے اوپر یہ بچی جس حال میں بیٹھی ہوئی تھی اور جتنا برا حال تھا اور گرمی میں پسینہ پسینہ تھی، تو وہ تمام مناظر جو ہے ساری دنیا نے دیکھے تھے جس طرح سے اس کو رکھا گیا تھا. اچھا، اس کے بعد اس کی ایک ایک کر کے ویڈیوز جو نکالی گئی وہ بھی اس کو ڈرانے دھمکانے کے لیے کی گئی. کبھی بیڈ روم کی ویڈیو، کبھی اس کی بہنوں کی ویڈیو کہ ماں باپ دیکھ کے ڈر جائیں کہ پتہ نہیں ہماری بچیوں کی اور کیسی تصویریں ہوں گی ان کے پاس. لیکن وہ لوگ ڈرے نہیں اور وہ ڈٹے رہے. ہر طرح کا گند انہوں نے بولا. لیکن میں کہتی ہوں کہ مہدی علی کاظمی کو سلام ہے کہ اس بندے نے اپنی بیٹی کے لیے بڑا ایک سٹیپ اٹھایا اور وہ کھڑے رہے. اور ان کی بیوی جو ہیں انہوں نے ہر طرح کی مشکل کو دیکھا لیکن پیچھے نہیں ہٹے. اور اسی طرح ماں باپ کو ہونا چاہیے، اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر ان کو ڈسون نہیں کر دینا ہوتا ہے. وہ آپ کے جسم کا حصہ ہے، آپ کا جسم کا ٹکڑا ہے، ان کو اپنے اون کرنا ہے، ان کی حفاظت کرنی ہے، ان کو بچانا ہے. آج اگر اس کے ماں باپ اس کے ساتھ کھڑے نہ ہوتے تو یہ گینگ جیسا لے کے گئے تو یہ اس کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیتے. اب اس بچی نے بتایا کہ مجھے جس طرح سے ان لوگوں نے پہلے ٹریپ کیا، پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ ہم آئیں گے. پھر 10 دن پہلے اس نے باقاعدہ ایڈمٹ کیا کہ 10 دن پہلے یہ لوگ آئے وہاں پر. مجھ سے میرا برتھ سرٹیفکیٹ اور چیزیں مانگی. پہلے میں نے پوچھا کہ کیوں مانگی ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ آئیں بائیں شائیں جو بھی. پھر اس کے بعد انہوں نے مجھے ٹریپ کیا. پھر ایک دن یہ کہتا ہے جس دن اغوا کیا گیا، کہتی ہے اس دن کا واقعہ بیان کرتی ہے کہ مجھے انہوں نے نیچے بلایا. کہتا ہے کہ تم نیچے آؤ، تم سے میری ماں نے ملنا ہے. تو اس نے کہا کہ میں ڈر گئی. میں نے کہا کہ میں مطلب کیوں نیچے آؤں. پھر اس نے کہا کہ اب میری ماں بوڑھی ہے، اتنے دور سے آئی ہے، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو میں اوپر آ جاؤں گا، تمہارے ماں باپ کو مار دوں گا. اور ڈرایا دھمکایا. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں چادر لے کے، اچھا اس نے مجھے یہ بھی کہا کہ لیپ ٹاپ اپنا ٹیبلٹ لے کر آنا. تو کہتی ہے میں ٹیبلٹ بھی لے کر نیچے گئی اور میں کچھ بھی ساتھ نہیں لے کے گئی کیونکہ میرا تو کوئی ارادہ تھا ہی نہیں جانے کا. اب وہ کہتی ہے جب میں نیچے گئی تو ان لوگوں نے مجھے جو ہے زبردستی رکشے میں گھسیٹا. اس کے بعد کہتی ہے میں نے دوسری طرف سے جب نکلنے کی کوشش کی تو دوسری طرف اس کا بھائی شبیر کھڑا تھا. اب اس بات کا پورا آپ کو پتہ لگ رہا ہے نا کس طرح کا گینگ ہے. ماں بھی آئی ہوئی ہے، یہ خود بھی آیا ہوا ہے، اس کا بھائی بھی آیا ہوا ہے. انہوں نے اس کو دبوچ کے باہر رکشے میں بٹھایا اور پھر اس کو وہاں سے ٹرانسپورٹ کیا اور اس کے بعد اس کو جس طرح سے رکھا. اور وہ کہتی ہے کہ اس کو یہ سب کچھ کہا گیا، جو کچھ میں بولتی رہی، کہتی رہی، کرتی رہی، یہ سب مجھ سے ایکٹ کرایا گیا. ابھی آگے بیان آہستہ آہستہ کھلے گا اور بہت سی اور چیزیں سامنے آنے والی ہیں جو میں اگلی ویڈیوز میں بتاؤں گی تاکہ یہ مزید لمبی نہ ہو. اس کو یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں. البتہ جو ہمارا کہنا تھا کہ یہ گینگ ہے، منظم گینگ، کس طرح سے اس نے کام کیا. 10 دن پہلے کال ڈیٹا ریکارڈ جو ہے وہ باقاعدہ شو کر رہا ہے کہ یہ لوگ یہاں پر آئے تھے. اس کے بعد جس دن اغوا کیا گیا تب بھی ان کا سی ڈی آر ڈیٹا جو ہے وہ بتاتا ہے کہ وہاں پر موجود تھے. شبیر بھی تھا، ظہیر بھی تھا. تو وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ بیچارے شبیر کا کیا قصور ہے، بیچاری والدہ کا کیا قصور ہے، تو آپ دیکھ لیجئے کس منظم طریقے سے اس کو وہاں سے لے جایا گیا. دیکھیں یہ میں نہیں کہہ رہی، میں وہاں پہ موجود نہیں تھی، میں اس کے اوپر کوئی رائے بھی نہیں دے سکتی کہ کیا حقیقت کیا فسانہ. لیکن یہ لوگ جو کہتے تھے نا کہ وہ بچی اپنے منہ سے کہہ دے تو ہم اس کے بعد بولنا چھوڑ دیں گے، تو دیکھیے جی ان کے لیے ایک بہت بڑا، میں کیا کہوں کہ وہ جو دوسروں کو کہتے تھے آپ کے منہ پر تمانچہ، تو اب ان کے اپنے منہ پر بہت سے تمانچے پڑ رہے ہیں جب وہ بچی خود بیان دے رہی ہے. وہ ایک ایک چیز بیان کر رہی ہے. اور یہ چیزیں ہم اس وقت بیان کرتے تھے تو ہمیں جھوٹا کہا جاتا تھا. ہمیں کہا جاتا تھا، ہم کہتے ہیں گینگ ہے، گینگ ہے. گینگ کوئی نہیں ہے. میں کہہ رہی ہوں نا گینگ ہے، باقاعدہ گینگ کی طرح انہوں نے ایکٹ کیا. یہ لوگ اس طرح سے بچیاں لے جا کے یوں اغوا کر کے یوں کر کے بیچتے ہیں نا، یہ طریقہ کار ہے. اس کے اندر شامل ہے، اس کی والدہ بھی شامل ہے، اس کا بھائی بھی شامل ہے. اگر اس کی ماں کوئی خاتون درست ہوتی تو وہ سب سے پہلے مہدی علی کاظمی کو فون کر کے کہتی تمہاری بچی یہاں آ گئی ہے. اگر جس طرح انہوں نے پہلے بتایا تھا کہ بچی خود آئی ہے تو وہ کہہ دی نا کہ بچی آ گئی ہے، اپنی بچی کو لے جائیے، میرے بیٹے سے غلطی ہو گئی ہے. نہیں، انہوں نے بچی کو چھپایا، ایک شہر سے دوسرے شہر، دوسرے سے تیسرے شہر.
ماں باپ کے اوپر گندے گندے الزامات لگوائے, غلط غلط بچی سے ویڈیوز بنوائیں, اس کے بعد ویڈیوز بنا بنا کے ماں باپ کے سینے پر کیا میں کہوں کہ جس طرح کی ویڈیوز بنا بنا کے چلائی گئی, کتنی تکلیف ہوئی ہوگی ان کو, اور پھر جس طرح کے ان کے اوپر پروگرامز کیے گئے. تو مقافات عمل ہے اور سب کچھ سامنے آتا ہے, اور اب آہستہ آہستہ سب کچھ سامنے آ رہا ہے. یہ بچی کا اپنا بیان ہے, اس نے جج کے سامنے یہ باتیں جو ہے کہ تسلیم کی ہیں. اب آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ایک بار پھر سے ہم اس کیس پر لگ گئے اور آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ کریں گے اور تمام تفصیلات سے میں آگاہ کرتی رہوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.